ما يود سركتنا لي شانل كو سبسكرايب كيجيه فيديو كو لايك كيجيه شير كيجيه كومنت كيجيه آج ہم آپ کو ایک پیارا سا بھجن سنا رہے ہیں جس میں کنڈلینی شکتی کا ورنن کیا گیا ہے سنیے بڑی پیاری پیاری دینا بجائی ہے ایسی کون کرتے ہیں بڑی پیاری پیاری دینا بجائی ہے ایسی کون کرتے Yeah.